अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जहर आलूद प्रोपोगंडा किया जाए। आप उस फौज का आप दिफा करें जिसने पाकिस्तान का दिफा करने के लिए अपने खून की कुर्बानी दी और अज़ली दुश्मन का वो शिकस्त दी कि वो क़यामत तक याद रखेगा, क़यामत तक। जहर आलूद प्रोपोगंडा किया जाए तो हमारी जिम्मेदारी है फौज का दिफा करें। पाक फौज की कुर्बानियों का मजाक उड़ाएंगे तो कौन पाकिस्तान की इज्जत करेगा? इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी नहीं हो सकती। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब, कहा मुल्क जादू टोने नहीं मेहनत से तरक्की करता है। डिफॉल्ट के दहाने पर खड़ी मईशत को हम दोबारा पटड़ी पर लाए। मार्काए हक के बाद पाकिस्तान तेजी से तरक्की कर रहा है। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। मुआशी कामयाबी के लिए अस्करी और सियासी क़यादत ने मिलकर काम किया। मुल्क की तरक्की के लिए दहशत गर्दी का खात्मा नागुज़ीर है। फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान पाकिस्तान में हमले करके हमारे लोगों को शहीद कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान मुल्क के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। कन्वेंशन में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक थे। इस वक्त एक सियासी जमात सियासी दज्जाल का काम कर रहे हैं और पाकिस्तान के नौजवानों को वर्गलाने की कोशिश कर रहे हैं। पाबंदी का कभी नहीं चाहते कि ऐसे हालात बने कि सियासी जमातों पे पाबंदी लगे। वो खुद ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं कि मैं चाहूँ या ना चाहूँ उनके खिलाफ पाबंदियाँ, सख्तियाँ और शाहिद बैन लग सकते हैं। एक जमात इस वक्त सियासी दज्जाल का किरदार अदा कर रही है। मुसलसल फौजी क़यादत को निशाना बना रही है। नौजवानों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। सियासत अपनी जगह, मगर अवाम और अफवाज के साथ खड़ा होना ज़रूरी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की लाहौर में गुफ्तगू, कहा PTI के मौजूदा रवैये से पाबंदी लग सकती है। कोई जाकर उस शख्स को समझाए कि सियासत करें, इंतहा पसंदी नहीं। किसी सियासी जमात पर पाबंदी चाहते हैं ना ख्वाहिश है। PTI को सियासी रवैया दुरुस्त करना होगा। भारत से जंग की जीत दुनिया तस्लीम कर रही है। भारत आज तक उस शिकस्त से नहीं निकल सका। भारत अब भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कोशिश कर रहा है। अफगानिस्तान से आए दहशतगर्द पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा हुकूमत को अपोजिशन को सियासत में जगह देनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन पर इत्तेहादी जमातों का एतमाद है न अपोजिशन का। खुशी होगी अगर मरियम नवाज सिंध से इलेक्शन लड़ें। पंजाब के लोगों से मुझे हमेशा मोहब्बत मिली है। PTI चाहती है बानी PTI को किसी और सूबे मुंतकिल किया जाए। हुकूमत ने इस पर गौर शुरू कर दिया। वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इत्तलात इख्तियार वली की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बानी PTI के साथ मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद हो चुके। PTI मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के एजेंडे पर है। एहतजाज के नाम पर फितना फसाद फैलाने की कोशिश की जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई हुकूमत और दहशत गर्दों का गठजोड़ है। हुकूमत शायद बहादुर शाह जफर की तरह ये समझ रही है कि दिल्ली दूर रास्ता, मैं इंतबाह करता रहा हूँ से आपके हाथ से ये हालात निकल जाएंगे और ये नहीं बांप रहे। हम माइनस हो गए तो ये भी नहीं रहे। क्या बानी को कहीं और मुंतकिल करने और मुलाकात ना कराने से हालात ठीक हो जाएंगे? हम माइनस हो गए तो ये भी नहीं रहेंगे, हालात हाथ से निकल जाएंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की हुकूमत से मामलात को ठंडा करने की अपील, कहा महमूद अचकजई और राजा नासिर अब्बास से कहा है हालात नॉर्मल करने के लिए कुछ इक़दाम उठाना होंगे। PTI का तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से पीपल्स पार्टी से राबते का फैसला। 20 और 21 दिसंबर को इस्लामाबाद में कौमी कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का ऐलान। कौमी कॉन्फ्रेंस में सियासी डायलॉग का रास्ता निकालने पर गौर होगा। मुस्लिम लीग नून को कौमी कॉन्फ्रेंस में दावत नहीं दी जा रही। PTI की हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए फिर बानी से मुलाकात की शर्त। PTI की अडयाला जेल के बाहर बानी की बहनों और कारकुनान पर तशद्दुद की मजम्मत, कहा वाक़या सबूत है हुकूमत सियासी मुखालफीन के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल कर रही है। हुकूमत से किसी किस्म की अखलाकियात, कानून या इंसाफ की तवक्को नहीं रखते। अपने कारकुनों, ख़वातीन और क़यादत के हर फर्द के साथ खड़े हैं।
ہماری جدوجہد آئین، حق اور سچ کے لیے پہلے سے زیادہ قوت کے ساتھ جاری رہے گی۔ پی ٹی آئی کو سازش کر کے حکومت میں لایا گیا۔ بانی کے 3.5 سال سیاہ ترین دور تھا۔ اخلاقیات کی باتیں کرنے والے پی ٹی آئی دور میں کہاں تھے؟ وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کی اسلام آباد میں نیوز کانفرنس۔ کہا بانی پی ٹی آئی کی فیملی بھارتی میڈیا پر جا کر ملک کے خلاف باتیں کر رہی ہے۔ اسرائیل کے اخبار بانی پی ٹی آئی کے حق میں مضامین چھاپ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی بیرون ملک ریاستی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی نے جو محاذ کھولا ہے وہ غیر اصولی ہے۔ پی ٹی آئی اپنے لب و لہجے کو درست کرے، نوجوانوں کو ورغلانے کی کوشش نہ کرے۔ پاکستان کی برطانیہ کو بڑی پیشکش، مجرموں کے تبادلے کے لیے تجویز دے دی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سیاسی مخالفین کو پاکستان حوالگی کا مجوزہ منصوبہ برٹش ہائی کمشنر کو پیش کیا گیا۔ بدلے میں ڈی پورٹ پاکستانی گرومنگ مجرموں کو پاکستان قبول کرے گا۔ شیڈو ہوم سیکریٹری کرس فلپ نے کہا برطانوی حکومت کو منصوبہ مسترد کرنا چاہیے۔ ہمیں سیاسی انتقام کے شکار افراد کو تحفظ دینا چاہیے۔ معاملے میں جھوٹی تجارت نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستان جیسے ممالک کو مجرم غیر مشروط طور پر قبول کرنے چاہیے۔ امریکہ نے بلوچستان میں معاشی ترقی کے لیے سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ امریکی ایگزم بینک نے منصوبے کے لیے $1.25 ارب فائنانسنگ کی باضابطہ منظوری دے دی۔ قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر کا کہنا ہے فائنانسنگ ریکوڈک میں منرلز اور کرٹیکل مائننگ آپریشنز کے فروغ میں بنیادی کردار ادا کرے گی۔ پاکستان میں $2 ارب مالیت کی جدید مائننگ مشینری درآمد کی جائے گی۔ بلوچستان میں 7,500 اور امریکہ میں نئی ملازمتوں کے 6,000 مواقع پیدا ہوں گے۔ دو طرفہ اقتصادی تعاون کو نئی بلندیوں تک لے کر جائیں گے۔ فائنانسنگ بلوچستان جیسے پسماندہ علاقوں میں جامع ترقی کا سب سے بڑا قدم ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں خطے اور عالمی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاک امریکہ قریبی تعلقات کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں نئی تاریخ رقم، انڈیکس نے پہلی بار 1,70,000 کی سطح عبور کر لی۔ دوران کاروبار 1,241 پوائنٹس تک اضافہ دیکھا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے IMF سے قرض قسط کی منظوری کا مارکیٹ پر مثبت اثر ہوا۔ عالمی مالیاتی اداروں کا پاکستان کی معاشی صورتحال پر اعتماد کا اظہار۔ IMF کے مطابق رواں مالی سال معاشی ترقی کی شرح 3.2% پہنچنے کا امکان ہے۔ پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 8% سے کم ہو کر 7.5% تک پہنچ سکتی ہے۔ معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ 16.3% تک پہنچنے کی توقع ہے۔ مالیاتی خسارہ 5.4% سے کم ہو کر 4% تک پہنچنے کا امکان۔ معیشت میں قرضوں کا بوجھ 70% سے کم ہو کر 69.6% تک ہو سکتا ہے۔ IMF کی مہنگائی کی شرح 8.9% بڑھنے کی پیشگوئی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کی GDP گروتھ 3% کر دی۔ پاکستان کی معیشت پر رپورٹ جاری، جس میں کہا گیا ہے بڑی صنعتوں کی پیداوار میں تیزی آئی ہے۔ رواں مالی سال 2025-26 میں مضبوط معاشی بہتری متوقع ہے۔ قومی اسمبلی اجلاس کورم کی نشاندہی پر غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ اپوزیشن رکن اقبال آفریدی نے کورم کی نشاندہی کی۔ پیپلز پارٹی کا پینل آف چیئر علی زاہد پر جان بوجھ کر اجلاس ملتوی کرنے کا الزام۔ خاتون اول آصفہ بھٹو کا قائم مقام اسپیکر قومی اسمبلی کے رویے پر مایوسی کا اظہار۔ ایکس پر لکھا اسپیکر کو سیشن مؤخر کرنے کی ہدایات دی گئیں تاکہ توجہ دلاؤ نوٹس پیش نہ ہو سکے۔ آج بھی وہ ایک نہتی لڑکی کے نام سے ڈرتے ہیں۔ شازیہ مری نے کہا ایسا لگا اشارہ ہوا اور قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ ہمیں یہ کوئی مکہ لگتا ہے۔ کیا حکومت ایجنڈے میں موجود توجہ دلاؤ نوٹس سے ڈر گئی، جس میں اسلام آباد ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو کے نام پر رکھنے کا وعدہ یاد دلانا تھا؟ قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کی جانب سے شدید احتجاج بھی کیا گیا۔
کراچی میں ایک اور نوجوان بے لگام ہیوی ٹریفک کی نظر ہو گیا۔ سرجانی ٹاؤن میں تیز رفتار واٹر ٹینکر نے 11ویں جماعت کے طالب علم کی جان لے لی۔ 17 سال کا عابد رئیس کالج جانے کے لیے گھر سے نکلا تھا۔ عقب سے آنے والے تیز رفتار واٹر ٹینکر موٹر سائیکل کو رونتا ہوا لے گیا۔ حادثے کے بعد ڈرائیور فرار، مشتعل افراد نے ٹینکر کو آگ لگا دی۔ 8 دسمبر کا واقعہ کراچی کے امن کو تباہ کرنے کی سازش ہے۔ منظم منصوبے کے تحت سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ پولیس پر فائرنگ اور پتھراؤ کیا گیا۔ رہنما MKM فاروق ستار کہتے ہیں گورنر سندھ کے خلاف ہرزہ سرائی کی گئی، کھلے عام دھمکی دی گئی۔ حکومت سندھ سے کہتے ہیں کسی کو قانون ہاتھ میں نہیں لینے دیں گے۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا رد عمل، کہا سندھی کلچرل ڈے مجموعی طور پر پرامن رہا، حالات مکمل طور پر کنٹرول میں تھے، قانون توڑنے والوں کو روکا اور شرپسند عناصر کو گرفتار کیا گیا۔ MKM کے رہنما بغیر کسی ایشو کے بھی میڈیا پر آنا چاہتے ہیں۔